अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल टॉक शेप रियाज। तो एवरीवन, आज हमारा टॉपिक है ग्लूटाथायोन 250 mg कैप्सूल के बारे में बात करेंगे। अरबोटेक्स फार्मास्यूटिकल कंपनी के कैप्सूल के बारे में हम आपको इसके नुकसानात और फ़ायदे बताने जा रहे हैं। मुकम्मल तफसील में तारुफ करवाते हैं। तो जैसा कि ग्लूटाथायोन इसका नेम है और ये एक ताकतवर एंटीऑक्सीडेंट ज़िद्दी मादा है जो कुदरती तौर पर इंसानी जिस्म में पैदा होता है या जिगर में बनता है और जिस्म के खलियों को फ्री रेडिकल्स, जहरीले मादों और आलूदगी से बचाता है, मदद देता है। मार्केट में मुख्तलिफ़ शक्लों में दस्तियाब है गाइस, जैसा कि कैप्सूल, टैबलेट्स, इंजेक्शन, क्रीम्स और सीरम में ये मार्केट में अवेलेबल होता है। इसके बेनिफिट्स के बारे में भी बात करेंगे, हम आपको पूरी तफसील से बताएंगे। गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले आपने चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करना है, वीडियो को एंड तक देखना है क्योंकि आपको इसके पूरे बेनिफिट्स एंड साइड इफ़ेक्ट्स मालूम हो जाएं, तभी आपने इसको यूज़ करना है। जैसे कि ज़्यादातर लोग ग्लूटाथायोन का इस्तेमाल खूबसूरती बढ़ाने में और जल्द को गोरा करने और उम्र की रसीदगी के असरात को कम करने के लिए करते हैं, लेकिन इसके दीगर कई तबी फ़वाइद ये भी हैं गाइस। जैसे कि ग्लूटाथायोन के फ़ायदे हैं, जल्द को गोरा करना, स्किन वाइटनिंग कैप्सूल इसको कहा जाता है ग्लूटाथायोन। और उसके अलावा ग्लूटाथायोन का सबसे मशहूर फ़ायदा जल्द को साफ़ और गोरा बनाना है। ये मेलानाइन नामी रंगत पैदा करने वाले मादे को कम करता है और फेयरनेस बढ़ाता है। बाकायदा इस्तेमाल से जल्द की रंगत हल्की हो जाती है, दाग धब्बे कम होते हैं और जल्द रोशन व निखरी हुई नज़र आती है। इसके ये बेनिफिट्स हैं, और भी इसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, वो भी हम आपको बताते हैं। और जैसे कि झरियों और बुढ़ापे के असरात को कम करता है। इसको ग्लूटाथायोन जल्द में कोलेजन की मिकदार को बरकरार रखता है, जिसकी बदौलत जल्द तरोताज़ा, लचकदार और जवान रहती है। उम्र के साथ साथ जल्द पर झरियाँ, लकीरें और धब्बे आते हैं, जिन्हें ग्लूटाथायोन कम करने में मदद देता है। और उसके अलावा ग्लूटाथायोन जिस्म के दिफाई निज़ाम को भी मजबूत करता है। और जैसा कि गाइस और बीमारियों से भी लड़ने की इसमें सलाहियत है, इजाफा है, वो भी जिस्म को वायरल इन्फेक्शन, फ्लू और दीगर मौसमी बीमारियों से महफूज रखने में मदद देता है। जिगर की सफाई के लिए भी बेस्ट है ग्लूटाथायोन। ये एक कुदरती जो है ना कि डेटॉक्सीफाइंग एजेंट है जो जिगर की कारकर्दगी को बेहतर बनाता है और जहरीले मादों को जिस्म से निकालने में मदद देता है गाइस। ये ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए मुफीद है जो कि अल्कोहल या दवाइयों का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। दिमागी सेहत के लिए भी ये बहुत मुफीद है। मैं आपको फ़िलहाल इसके जो है ना फ़ायदे बता रहा हूँ, अभी साइड इफ़ेक्ट्स नहीं बताए गए मैंने आपको, ये भी हम पूरी तफसील में बताएंगे। और जैसा ग्लूटाथायोन दिमागी खलियात को फ्री रेडिकल्स से जो है ना बचाता है, जैसे अल्जाइमर और दीगर दिमागी बीमारियों के ख़तरात कम हो जाते हैं। ये याददाश्त को बेहतर बनाने और दिमागी तनाव को कम करने में भी मदद देता है, ताकतवर बनाता है। अगर आप भुलक्कड़ हैं जैसा कि, उसके लिए भी बहुत बढ़िया है ये कैप्सूल। ये कोलेस्ट्रॉल लेवल को कंट्रोल रखने में, खून की नालियों की सफाई और दिल के पट्टों को सेहतमंद रखने में भी किरदार अदा करता है। ग्लूटाथायोन दिल की शर्नियों को बंद होने से बचाता है, जो हार्ट अटैक से जैसे ख़तरात को कम करता है गाइस। और उसके अलावा मैं आपको बताता चलूँ कि जिसमें ये इंसुलिन की एहसासियत को बेहतर बनाता है और खून में शुगर की सतह को कंट्रोल रखता है। जल्दी ये ग्लूटाथायोन एक्ने, छाइयों, एक्जिमा और जल्द इन्फेक्शंस में भी मुफीद है। इसके इस्तेमाल से जल्द साफ़ और हमवार होती है। अगर आप इन चीज़ों में यूज़ करना चाहते हैं तो बिल्कुल इजी हो के यूज़ करें। अगर आप को इससे बेनिफिट्स मिल रहे हैं तो आप दूसरों को भी ये ज़रूर बताएं कि आप भी गाइस ये यूज़ करें ग्लूटाथायोन। कोशिश करें कि मल्टीनेशनल कंपनी का ये परचेज़ करें, ग्लूटाथायोन और बायोटेक्स फार्मास्यूटिकल का परचेज़ करें, ये बेस्ट है। इसके बहुत सारे और भी प्रोडक्ट्स हैं,
وہ بھی بڑے زبردست اور بیٹس ہیں، اور اس کے جو ہے نا سائیڈ ایفیکٹس اتنے خاص نہیں ہوتے گائز، الٹی متلی وغیرہ جیسے ہوتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ جیسا کہ ایک سے فیمیل ہوتی ہیں کہ یار یہ کھا لیا ہے تو مجھے جو ہے نا وامٹنگ شروع ہو رہی ہے، یا میل ہے فیمیل ہے کوئی بھی ہے بھائی، اگر جو ہے نا ایسے مسائل جو پیدا ہو رہے ہیں تو آپ تھوڑا سا ان کو جو ہے نا وائنڈ اپ کر دیں، ختم کر دیں، لے لینا۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ کے جسم میں الرجی وغیرہ ہو رہی ہے، آپ کی اسکن پہ پمپلز اس سے مزید بن رہے ہیں، تو آپ اس کو یوز کرنا چھوڑ دیں۔ یہ اس کے سائیڈ ایفیکٹس ہوتے ہیں، کوئی خاص نہیں ہوتے کہ یار لوگ پریشان ہو جاتے ہیں کہ بھئی کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا۔ اور اس کے علاوہ میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ جو ہے نا سائیڈ ایفیکٹ کچھ افراد گلوٹاتھیون لینے کے بعد متلی یا کے کی شکایت ہو سکتی ہے، خاص طور پر اگر خوراک زیادہ ہو تو تبھی آپ کو یہ مسائل شروع ہوتے ہیں، پیش آتے ہیں۔ جیسا کہ میں نے آلریڈی بھی سائیڈ ایفیکٹس بتائے ہیں، دوبارہ بھی آپ کو کچھ اور بتا دیتا ہوں۔ جیسا کہ اس کے لینے سے پیٹ درد ہو جاتا ہے، بدہضمی بھی ہو جاتی ہے، یا گیس جیسی علامات بھی دیکھی گئی ہے، یہ بھی ہو سکتی ہے۔ الرجی کا میں نے آلریڈی آپ کو احساسات ہوتا ہے لیکن ہوتی نہیں ہے بتا دیا ہے، وہ بھی میں نے آپ کو۔ کچھ افراد کو اس سے الرجی ہو سکتی ہے، جیسا کہ خارش، جلد پر لال دھبے یا سانس لینے میں دشواری ہو، یہ سائیڈ ایفیکٹس ہیں۔ جلد کی گورا پن کو حد سے زیادہ کوشش کرنے سے یہ جلد کا قدرتی توازن خراب ہو سکتا ہے اور نقصان دہ نتائج پیدا ہو سکتے ہیں۔ 35% یہ ہو سکتے ہیں، یہ 100% نہیں ہو سکتے۔ یہ میں آپ کو سائیڈ ایفیکٹس بتا رہا ہوں گائز، آپ نے جب یوز کرنا ہے آپ کو اس کے بینیفٹس میں نے آلریڈی بتا دیے ہیں، وہ اس کے بینیفٹس ہیں۔ اگر ان چیزوں میں آپ کو دقت ہو رہی ہے، پریشانی ہو رہی ہے، تبھی آپ نے اس کو وائنڈ اپ کر دینا ہے، نہیں لینا آپ نے اس کو۔ اس کے علاوہ میں آپ کو ایک اور بات بتاتا چلوں کہ عام طور پر 250 mg سے جو ہے نا 1000 mg روزانہ تک خوراک تجویز کی جاتی ہے، لیکن یہ خوراک فرد کی صحت، وزن اور مقصد پر منحصر ہے۔ زیادہ تر لوگ 500 mg روزانہ استعمال کرتے ہیں۔ میں آپ کو دوسری بات بتاؤں کہ خوبصورتی یا جلد کو بہتر بنانے کے لیے لوگ اکثر 3 سے 6 ماہ تک استعمال کرتے ہیں، تاہم میں یہی مشورہ دوں گا کہ ہر ماہ یوز کرنے سے پہلے ڈاکٹر سے معائنہ کروانا بہتر ہوگا آپ کے لیے۔ کیپسول ٹیبلٹ روزانہ 1 یا 2 وقت کھانے کے بعد پانی سے انجیکشن صرف تربیت یافتہ ماہر سے لگوانا چاہیے۔ سیرم جلد پر براہ راست لگایا جاتا ہے۔ کن افراد کو گلوٹاتھیون استعمال نہیں کرنا چاہیے وہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ جیسا کہ اگر آپ اس کو نوٹ کریں، آپ اس کو ریڈ کرنا چاہیں تو وہ بھی مینشن ہے بھائی، یا آپ کسی بھی فارمیسی میڈیکل سٹور سے پرچیز کرتے وقت بھی فیڈ بیک لے سکتے ہیں۔ کوشش کریں کہ اپنے جو ہے نا قریبی ڈاکٹر سے رجوع کریں۔ یہ جیسا کہ کن افراد کو گلوٹاتھیون استعمال نہیں کرنا چاہیے، میں کہہ رہا ہوں نہیں کرنا چاہیے، وہ یہ ہیں جیسا کہ ایک ماں جو دودھ پلاتی ہے اپنے بچوں کو، دوسری جو ہے نا خواتین حاملہ ہیں، اور وہ افراد جن کے گردے یا جگر یا دل کی بیماریوں میں مبتلا ہیں، وہ بھی اس کو ہرگز یوز نہ کریں، ان سے جو ہے نا مزید سائیڈ ایفیکٹس بڑھ سکتے ہیں۔ جیسا کہ جو پہلے کوئی اینٹی آکسیڈنٹ یا طاقتور سپلیمنٹ لے رہے ہوں، طاقتور یا کوئی وٹامنز وغیرہ یا ملٹی وٹامن منرل وغیرہ لے رہے ہوں، وہ بھی اس کو یوز نہ کریں۔ کوشش کریں کہ بچوں کو بغیر مشورے کہ یہ ایسی چیزیں ان کو بھی نہ دیں، ان کو بھی نہ یوز کروائیں۔ گلوٹاتھیون ایک مؤثر اور قدرتی مادہ ہے جو جلد، جسمانی صحت اور مدافعتی نظام کے لیے مفید ثابت ہو سکتا ہے، تاہم اس کا استعمال مکمل احتیاط، درست مقدار اور طبی مشورے کے ساتھ کرنا ضروری ہے۔ گائز یہ میرا آپ کو بار بار یہی مشورہ ہے، کوشش کیا کریں کوئی بھی چیز ہو یوز کرنے سے پہلے آپ نے اپنے قریبی ڈاکٹر سے رجوع کر لینا ہے، یا کسی فارماسسٹ میڈیکل سٹور سے جا کے جو ہے نا فیڈ بیک لے لینی ہے۔ تبھی جب آپ اس کو یوز کریں گے انشاءاللہ آپ کو اس کے بہت سارے بینیفٹس اور جو ہے نا فوائد حاصل ہوں گے۔ میں آپ کو یہی بار بار کہہ رہا ہوں، اگر آپ چاہیں تو میں آپ کو اس کی مزید بھی معلومات دے سکتا ہوں، لیکن کوشش کریں، ہمارے پاس جو ہے نا وقت اتنا نہیں ہے۔ میں آپ کو جو ڈیٹیلز ہیں مختصر میں نے لفظوں میں بتا دیا گائز۔ کومنٹس میں ضرور بتائیے گا کیونکہ میری ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہے، اور میں آپ کو کیسی ویڈیو بنا کے بھیجتا رہوں تاکہ آپ کو ان سے فائدہ ہو سکے۔
یہ مارکیٹ میں اس کی 2000 روپے پرائس ہے. یہ میں آپ کو لاسٹ میں اس لیے بتا رہا ہوں بھائی کیونکہ آپ نے میری ویڈیو نہیں دیکھنی تھی، پرائس دیکھ کے آپ نے بھاگ جانا تھا. یہ آپ لوز میں بھی لے سکتے ہیں، کوشش کریں پیکنگ میں لیں، آپ خود اوپن کریں.